لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد. آپ کے سامنے پیش کی ہے اسوہ حسنہ کا ایک پہلو جو زمانے سے آگاہ کرنا، ذمہ داریوں کی طرف متوجہ کرنا، خود کو ہمیشہ امام وقت کی نصرت کے لیے آمادہ کرنا، حق و باطل کو پہچاننا کے حوالے سے جو امام علی علیہ السلام کی شکایتیں تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے مختصر صحیح مگر پیش کی. ظاہر ہے کہ جو شکایتیں نہر بلاغہ میں درج ہوئی ہیں یقیناً اس پر گفتگو کرنے کے لیے ایک طویل موقع چاہیے، مرحلہ چاہیے. ممکن ہے کہ ایک اشرہ اس کے اوپر جو علمی اور فکری اعتبار سے ہونا چاہیے. بہرحال جتنا وقت کے اعتبار سے گنجائش تھی میں نے آپ کی خدمت میں اسے بیان کیا. امید کرتے ہیں کہ جن باتوں کی طرف اشارہ ہوا ہے اور جو امام کا درد رہا ہے، جو امام کا شکوہ رہا ہے، وہ کمیاں یا نقائص یا ضعف ہم میں نہیں پایا جائے گا انشاءاللہ. اس امید کے ساتھ میں اب دوسرے پہلو کی طرف جانا چاہتا ہوں اسوہ حسنہ کے، کہ جو ہے سیرت. ظاہر ہے کہ آج کی ایک مجلس ہے اور اس حوالے سے کل آخری مجلس ہے، وہ بھی کل دن میں 9:30 بجے انشاءاللہ سوز و مرثیہ شروع ہو جائے گا اور 10 بجے کہتے ہیں کہ ذاکر کو ممبر دے دیا جائے گا. آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ سیرت ایک اہم چیپٹر ہے. اسوہ حسنہ بہترین نمونہ بننے کے لیے بہرحال سیرت کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی بھی چیز آئیڈیل بغیر سیرت کے نہیں ہوتی. قبل اس کے کہ میں اس بات کو آپ کے سامنے زیادہ واضح کروں، ایک صلوات کے ساتھ آپ لوگ آگے آ جائیے.
جو باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، چاہتا ہوں کہ آپ کو جو بات مناسب لگے اسے نوٹ کریں، کیونکہ پوائنٹ اہم ہے، باتیں بہت قیمتی ہیں۔ بڑی باتوں کو بھی ہم چاہتے ہیں کہ اپنے درمیان جو گفتگو کا سلیقہ ہے اس لب و لہجے میں کہی جائے۔ یہ آسان نہیں ہے، آپ کی دعاؤں کے نتیجے میں ہم ان باتوں کو آسان کر کے پیش کرنے پہ قادر ہو رہے ہیں، لہٰذا اس بات کا خیال رکھیں۔ یہ باتیں صرف سننے کے لیے نہیں ہیں، لائف میں پریکٹیکل کرنے کے لیے، عملی کرنے کے لیے ہیں۔ دو لفظ ہے، ایک کا نام ہے اخلاق اور ایک کا نام ہے سیرت۔ اب تو مجھے اطلاع ملی ہے کہ ہمارے برادر عزیز مولانا جون صاحب نے اخلاق کے ٹاپک پہ ماشاءاللہ پوری گفتگو کی ہے، اس لیے میں اخلاق پر ہی بولوں گا، سیرت پہ بولوں گا، لیکن اخلاق اور سیرت کے درمیان رابطہ کیا ہے اور دونوں کی تعریف کی حقیقت کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ لفظ اخلاق سے آپ آشنا ہیں، اخلاق کہتے ہیں، علماء لغت جو بحث کرتے ہیں اس پر کہتے ہیں لفظ لغوی اعتبار سے خے لام قاف، جسے بعض لوگوں نے خلق پڑھا، بعض لوگوں نے خلق پڑھا۔ کہتے ہیں کہ خلق کے اعتبار سے بھی اخلاق ہے اور خلق کے اعتبار سے بھی اخلاق ہے۔ خلق کا مطلب ہوتا ہے خلقت، پیدائش، اور خلق کا مطلب ہوتا ہے کردار، کیریکٹر۔ دیکھیں دونوں میں جو نتیجہ ہے وہ بہت قیمتی ہے۔ اگر اخلاق کو ہم خلق سے مانتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ظاہر میں وہ خوبصورتی آنا چاہیے جو آپ کے کردار کو بیان کر سکے، یعنی ظاہر کے سوارنے کو اخلاق کہتے ہیں اگر خلق سے مان لیا جائے، خلقت سے مان لیا جائے۔ صورت، وجود، اپنے وجود کی حیثیت، اس کے سوارنے کو اخلاق کہتے ہیں، یعنی اب اس کا مطلب یہ ہے کہ کنگھی کرنا بھی اخلاق ہے، لباس کا مرتب رکھنا بھی اخلاق ہے، برش کرنا بھی اخلاق ہے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، چونکہ آپ اپنے ظاہر کو مزین کر رہے ہیں، سنوار رہے ہیں، ظاہر کے سنوارنے کا نام اخلاق ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں خلق سے ہے اور جو لوگ کہتے ہیں یہ لفظ خلق سے ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ باطن کا سنوارنا، اپنی روح کو سنوارنا، اپنے ضمیر کو سنوارنا، اس کو کہتے ہیں اخلاق۔ اخلاق اگر خلق سے لیا جائے تو اس کا مطلب اپنے باطن کو، اپنی روح کو، اپنے ضمیر کو سنوارنا، اور اگر خلق سے لیا جائے تو اس کا مطلب اپنے ظاہر کو سنوارنا۔ تو اللہ نے ایک لفظ جو بعنوان اخلاق انسان کے لیے دیا، ظاہر کو بھی سنوارے تب بھی اخلاق ہے، باطن کو سنوارے تب بھی اخلاق ہے۔ اب یہ لفظ اور واضح ہو گیا جو قرآن میں کہا گیا کہ اللہ نے فرمایا اپنے پیغمبر کے لیے سورہ قلم میں، کیا فرمایا اللہ نے، کیا کہا؟ جو لفظ خدا نے قرآن مجید میں انک لعلی خلق عظیم، اے میرے حبیب ہم نے آپ کو عظیم خلق پہ پیدا کیا، عظیم اخلاق پہ پیدا کیا، تو اگر یہ لفظ خلق سے لے لیا جائے تو ایسے مرتبے میں فائز کیا ہے کہ جس کا باطن پاک اور اچھا ہے، اور اگر خلق سے لیا جائے تو جس کا ظاہر خوبصورت ہے۔ تو ایک ایسا وجود خدا نے کائنات کو دیا ہے جس کا ظاہر بھی خوبصورت ہے، باطن بھی خوبصورت ہے۔ چونکہ اسی لیے علماء اخلاق کہتے ہیں کہ اخلاق کا موضوع انسان کی روح ہے، اخلاق انسان کی روح کو سنوارتا ہے، اور جب انسان کی روح پاک ہوتی ہے تو اس کے اثرات بھی سامنے آتے ہیں۔ تو چاہے آپ خلق سے لے نہ لے، اگر کسی کے اندر کا حصہ پاک ہے، اچھا ہے، تو ظاہری حصہ خود بخود اچھا ہو جائے گا۔ تو اخلاق کہتے ہیں اپنی روح کو سنوارنے کو۔ تو اخلاق کا تعلق انسان کا اپنی ذات سے ہے، اخلاق کا تعلق انسان کا اپنی ذات سے ہے۔ سیرت کسے کہتے ہیں؟
کہتے سیرت کا مطلب ہے دوسروں کو سنوارنا، خود کے سنوارنے کو اخلاق کہتے ہیں، دوسرے کو سنوارنے کو سیرت کہتے ہیں. سیرت کے بھی دو پہلو ہیں، ایک سیرت بالمعنی العام یعنی ایک عام معنی ہے، ایک بالمعنی الاخص ایک خاص معنی ہے. سیرت کے بھی دو معنی ہیں. کہتے سیرت کہتے ہیں تاریخ کے بیان کو، سنیے گا، تاریخ کے بیان کو سیرت کہتے ہیں، واقعات کے نقل کو سیرت کہتے ہیں، کردار کے نقل کو سیرت کہتے ہیں، تربیت کرنے کو سیرت کہتے ہیں. تو یہ واقعات، تاریخ، حقائق، ان کے بیان کا نام سیرت ہے. اس لیے پیغمبر کے کردار پہ جو کتاب لکھی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ سیرت النبی. سیرت کہتے ہیں حقائق، حقائق کو سیرت کہتے ہیں. حق کا نام سیرت ہوتا ہے، باطل کا نام سیرت نہیں ہوتا. تو آپ غور کیجئے گا، ہو سکتا ہے کوئی استعمال کرے لفظ سیرت کو باطل کے لیے بھی، لیکن جو چیز نگیٹو ہو، منفی ہو، اسے فالو کرنے والا یقیناً صاحب عقل نہیں ہوگا. تو سیرت کہتے ہیں حقائق کو، واقعات کو، تاریخی حقیقتوں کا بیان. یہ عام معنی ہے سیرت کے. لیکن ان سیرت سے جو آپ کو نتیجہ ملتا ہے، اس سیرت سے جو آپ کو میسج ملتا ہے، اس واقعے سے جو آپ کو پیغام ملتا ہے، اسے کہتے ہیں سیرت خاص. کیا مطلب؟ پیغمبر راستہ گزر رہے ہیں، پیغمبر راستہ گزر رہے ہیں، ایک ضعیفہ، دیکھیں اسی بات کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، خاص اور عام معنی سیرت کے سمجھانا چاہتا ہوں. میرے جوان ضرور اس پہ غور کریں تاکہ یہ بات ان کے ذہن میں محفوظ رہ جائے کہ سیرت بالمعنی العام اور سیرت بالمعنی الاخص، یعنی سیرت کے عام معنی، عام سیرت اور خاص سیرت. کہتے ہیں پیغمبر اپنے زمانے میں مکے میں ایک راستے سے گزر رہے ہیں، ایک ضعیفہ ان پر کوڑا ڈالتی جاتی ہے اور یہ راستہ گزرتے جاتے ہیں. نہ اس نے اپنی حالت بدلی، نہ انہوں نے اپنا مزاج بدلا، دونوں اپنے کام کر رہے ہیں. پیغمبر کا اس راستے سے گزرنا جہاں انہیں تکلیف محسوس ہو رہی ہے، اذیت دی جا رہی ہے، پیغمبر بند نہیں کر رہے ہیں. اور ایک عورت کوڑا ڈال رہی ہے، اس کے بعد یہ عورت ایک دن نہیں ڈالتی، پیغمبر پریشان ہو جاتے ہیں، اس کی عیادت کے لیے پہنچ جاتے ہیں. پیغمبر کا یہ کردار دیکھ کر، پیغمبر کا یہ رویہ دیکھ کر اسے تعجب ہوا، چونکہ عام طور سے ایسے موقع پہ تو اللہ کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ اسے ختم کر دے، اچھا ہوئی مصیبت ٹل گئی، بلا ٹل گئی، بجائے مصیبت اور بلا کے تعبیر کے اس سے ملنے چلے گئے. نتیجے میں کیا ہوا؟ وہ جو پیغمبر کی دشمن بن کے کوڑا ڈال رہی تھی، وہ پیغمبر کا کلمہ پڑھ بیٹھی. یہ واقعہ سنا نا آپ نے. اب اسی واقعے کو سیرت عام اور سیرت خاص کے نام سے دیکھیے. یہ واقعہ کہ پیغمبر نے راستہ نہیں بدلا، اس نے کوڑا ڈالنا نہیں چھوڑا، یہ مستقل کی جو تاریخ یہ واقعہ نقل کرتی ہے، پھر پیغمبر ملنے کے لیے گئے، عیادت کے لیے گئے، اسے کہتے ہیں سیرت. سیرت بالمعنی العام، عام سیرت، یعنی یہ واقعہ جو تاریخ میں لکھا گیا ہے، جو واقعہ پیش آیا تھا، یہ واقعہ بیان کر دینا یہ عام سیرت ہے. ایک حقیقت کو یا واقعے کو نقل کرنا عام سیرت ہے. اس سے میسج کیا ملا؟ میسج یہ ملا کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ غلط رویہ اختیار کرتا ہے تو غلط کا جواب غلط نہیں ہے. اگر ظالم بھی ہے تو انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر وہ پریشانی میں ہو تو اس کی عیادت کی جائے، احوال پرسی کی جائے. یہ جو میسج ملتا ہے اس کو کہتے ہیں سیرت خاص، یعنی خاص سیرت. تو واقعے کا فقط بیان ہونا سیرت عام ہے، واقعے سے نتیجہ اور پیغام لینا یہ سیرت خاص ہے. اہل بیت علیہم السلام کی زندگی میں جہاں عام سیرت ہیں، وہی ہر سیرت کا ایک پہلو بھی ہے جسے سیرت خاص کہتے ہیں. سیرت عام واقعہ سننے کو کہتے ہیں، سیرت خاص اس واقعے سے اپنے کو چینج کرنے کو کہتے ہیں. تو جو اہل بیت کو اپنا نمونہ مانتے ہیں وہ صرف واقعہ نہیں سنتے ہیں، واقعے سے جو پیغام ملتا ہے اس کے مطابق
واقعے کا سننا مولا نے یہ کیا, مولا نے وہ کیا, مولا نے ایسا کیا, مولا نے ویسا کیا, ہمیں نعرہ حیدری ہے نا. یہ مولا نے جو کیا ہے کیونکہ خدا نے انہیں قدرت تھی, یہ واقعہ صرف اس لیے نہیں کیا ہے پیش کیا ہے, یہ واقعہ صرف اس لیے پیش نہیں کیا ہے کہ معصوم نے آپ کو خالی نعرہ حیدری کے لیے تیار کیا ہو, بلکہ یہ واقعہ اس لیے پیش کیا ہے تم دیکھو جسے آئیڈیا سمجھتے ہو وہ صرف زبانی گفتگو نہیں کرتا ہے, کردار کا ثبوت پیش کر کے بتاتا ہے کہ ہم جو کرتے ہیں وہی کہتے ہیں اور جو کہتے ہیں وہی کرتے ہیں. تو واقعات سننے کے بعد جو اس سے نتیجہ ملتا ہے, پیغام ملتا ہے, اس پیغام کے اپنانے کا نام سیرت خاص ہے. جب یہ کہا کہ ہم نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب ہے سیرت عام تک پہنچے ہو, اس کا مطلب سیرت عام تک پہنچے ہو. لیکن اگر تم ان کے غلام بن کر آقا کی اطاعت کی منزل میں آ جاؤ تو اس کا مطلب سیرت خاص تک پہنچے ہو. تو نعرہ حیدری اصل یہ ہے کہ جو کردار اور صفات ان کے ہیں ان کی جھلکی ہمارے اندر بھی آ جائے. یعنی غلام خاموش ہو, اس کا کردار بول کے بتائے کہ رشتہ کس سے ہے. سلام پڑھتے محمد آل محمد پر. تو اسے کہتے ہیں سیرت. اللہ نے سیرت کو ہی اسوہ بنایا ہے. تو سیرت جو پیدا ہوتی ہے وہ تربیت سے پیدا ہوتی ہے. کوئی بھی سیرت ہو آٹومیٹک نہیں آتی, تربیت سے پیدا ہوتی ہے. اہم یہ ہے کہ تربیت کس نے کی ہو. جیسا مربی ہوتا ہے ویسے ہی تربیت ہوتی ہے. مربی یعنی تربیت کرنے والا, متربی یعنی تربیت قبول کرنے والا. جس کی تربیت کی جاتی ہے اسے متربی کہتے ہیں, یعنی تربیت قبول کرنے والا, اور جو تربیت کرتا ہے جو استاد ہے جو ٹیچر ہے اسے مربی کہتے ہیں. ان کلمات کو یاد رکھیں, کبھی کتابیں اگر پڑھیں اور لفظ آ جائے مربی تو کہیں کون سی مولی ہے, متربی کون سی گاجر ہے, ایسا نہ ہو. مربی بھی وہاں سے ہو, متربی بھی. میں اپنے جوانوں کے ہمارے بزرگ سے آشنا ہے, لیکن چونکہ یہ کلمات عام طور سے آپ کے ذہنوں تک نہیں پہنچتے ہیں تو ممکن ہے کہ ذہن پہ گرا نہ گزرے. مربی تربیت کرنے والا, متربی تربیت کو قبول کرنے والا, یہ جس کی تربیت ہو رہی ہے. ان باتوں کے ہو سکتا ہے میں کہیں مربی و متربی بول کے گزر جاؤں تو آپ کے ذہن میں رہے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. جو شاگرد ہوتا ہے اسے متربی کہتے ہیں اور جو استاد ہوتا ہے اسے مربی کہتے ہیں. ایک استاد تربیت کرتا ہے جب کسی کی, تو جو صلاحیتیں اس میں پائی جاتی ہیں وہی متربی میں منتقل کرتا ہے. جو اس کے اندر صلاحیت پائی جاتی ہے وہی متربی میں یعنی شاگرد میں منتقل کرتا ہے. اب جو چیز اس میں خود نہیں ہوگی وہ اس میں نہیں آ سکتی. اس لیے کہتے ہیں اپنے بچے کے لیے بچپن میں بالخصوص, اپنے بچوں کے لیے بچپن میں بالخصوص ایسا استاد تلاش کرو جو خود صاحب کردار ہو. یاد رہے اسلام عورتوں کی جاب کا مخالف نہیں ہے. اسلام مخالف, اسلام تنگ نظر مذہب نہیں ہے, لیکن یہ ضرور سمجھانا چاہتا ہے عفت اور آبرو سے بڑھ کے دنیا میں کوئی نعمت نہیں ہے. دنیا کی ساری دولت کوئی عورت حاصل کر لے مگر بے آبرو ہو تو کوئی حیثیت نہیں ہے, اور دنیا سے ایک نمک کے برابر کوئی چیز حاصل کرے مگر با عفت ہو تو اس سے بڑی باغیرت عورت نہیں ہے. اسلام کی نظر یہ ہے
لہذا اسلام ہر چیز سے ایگری ہو جاتا ہے، کمپرومائز کر لیتا ہے، مگر عفت و غیرت کے مسئلے میں کبھی کمپرومائز نہیں کرتا. کیونکہ عورت کی سب سے بڑی دولت پیسہ نہیں ہے، اس کی عزت ہے، اس کی عفت ہے، اس کی غیرت ہے، اس کی حرمت ہے. عفت سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں ہے، حرمت سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں ہے، غیرت سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں ہے. اس لیے اسلام نے، چونکہ دنیا نے عورتوں کو بازار میں بکنے والا برانڈ بنا لیا، تو اسلام نے عورتوں کو چار دیواری میں رکھنا پسند کیا. اگر اس کی غیرت کے معیار کو دنیا سمجھتی تو جو ماں گھر کی چار دیواری میں تربیت کر سکتی ہے وہ باہر آ کے بھی مربی بن سکتی تھی. تو اسلام تنگ نظر نہیں ہے، مگر اگر کسی خاتون کی عفت، غیرت، حرمت جاب کی وجہ سے پامال ہوتی ہے، شریعت کے قانون ٹوٹ جاتے ہیں، تو ایسی دولت کا فائدہ ہی کیا. جو ماں اپنے معیار کو بازار سے ملا لے، وہ اپنے بچے کو بازاری تو بنا سکتی ہے، کمبر نہیں بنا سکتی. اور جب ماں جاب کرنے لگتی ہے تو دوسری مشکل یہ آ جاتی ہے، دوسری مشکل یہ آ جاتی ہے کہ جو بچہ اس کا بچپن میں اللہ نے نعمت کی شکل میں، امانت کی شکل میں اس کے آغوش میں رکھا ہے، آخر اس کی تربیت کون کرے؟ لوگ بہت کہتے ہیں میری بیوی فلاں کام کرتی ہے، میں فلاں جو ہے اس کو، اچھی بات ہے، اللہ مبارک کرے. ہم تنگ نظر نہیں ہے، اسلام بھی نہیں ہے، کیونکہ اسلام ہی نے ہمیں سکھایا ہے. نہ عورت کے جاب کرنے کا مخالف ہے، نہ مرد کے سروس کا اسلام مخالف ہے. مخالفت وہاں اسلام کی آتی ہے جہاں دولت تو آتی ہو مگر اولاد جو دنیا کی سب سے بڑی دولت ہو وہ تنہا ہو جائے. جس زمانے میں ایک بچے کو مامتا کی ضرورت ہے، ایک بچے کو محبت کی ضرورت ہے، ایک بچے کو تربیت کی ضرورت پہ ہے ضرورت ہے، تو عزیزو ایسے موقع پہ جہاں دونوں لوگ کام کرتے، ہوتا یہ ہے پیسے کے اوپر بچوں کو دوسروں کے حوالے کر دیا جاتا ہے، 8 گھنٹہ 10 گھنٹہ بچے کو دیکھنے والی وہ دوسری ہوتی ہے. عزیزو پیسے سے ضرورت پوری ہوتی ہے، تربیت نہیں ہوتی. پیسے سے ضرورت پوری ہوتی ہے، تربیت نہیں ہوتی. اب جو تربیت کرنے والی وہ ہے جو پیسے سے کر رہی ہے، تو ظاہر ہے جو پیسے کی نیت ہے وہی اثر ہوگا، نتیجے میں جو اس نے اپنے ماں باپ سے سیکھا ہے وہی ہمارے چھوٹے بچوں کو دے گی. تو پتا چلا یہ امانت ہماری تھی مگر تربیت پیسے سے ہوئی ہے. تو جن کے بچے خراب ہوتے ہیں، سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ ماں کی مامتا سے محروم تھے، تربیت بازار سے ہوئی ہے. اسلام یہاں آ کے ایک بات کہتا ہے، تمہاری اس دنیا میں سب سے بڑی دولت تمہاری نسل ہے، تمہارا بچہ ہے. اگر سماج کو تم نے ایک اچھا بچہ دیا تو دنیا کی ہر دولت تمہارے قدموں میں آ جائے گی. آج ہندوستان میں افراد کی کمی نہیں ہے، اچھے انسان کی تلاش جاری ہے. ہمارے ملک میں دنیا کے دوسرے نمبر کا ملک ہے آبادی کے اعتبار سے، افراد کی کمی نہیں ہے، اچھے انسان کی تلاش ہے. اچھا انسان پیسے سے نہیں ملتا ہے، دل کی گہرائیوں سے مامتا کی محبت جب بچپن میں ملتی ہے تو ایسا آہنی دیوار بنا دیتی ہے کہ زمانے کے ہر طوفان سے بچہ ٹکرا کے اپنی ماں کی تربیت کا پتہ دیتا ہے. تو میرے عزیزو، میری ماں بہنیں بیٹھی ہیں، سنیں، اسلام تک نظر نہیں ہے، آؤ اللہ نے صلاحیت دی، آگے بڑھو. لیکن اگر محسوس کرتی ہو کہ تمہاری حرمت، تمہاری غیرت، تمہاری عفت پہ انگلی اٹھ سکتی ہے، تو ایسی دولت کا فائدہ ہی کیا جہاں غیرت ہی نہ رہ جائے. اور اپنے بچوں کو دوسروں سے نہ پلواؤ. جو زمانہ ماں کے سینے کی گرمی کا ہوتا ہے اسے دوسری گرمی مت دو. اس وقت اس بچے کو اپنے کلیجے سے لگاؤ. چونکہ جب آدمی 8 گھنٹہ جاب کر کے آتا ہے تو اس کا کیا حال ہوتا ہے آپ سے بہتر کون جانتا ہے. ایک مردہ لاش کی طرح ہوتا ہے، لگتا ہے کوئی سہارا دے تو قدم آگے بڑھائے. ابھی جانتا ہے، بتا آپ سب تجربہ کرتے ہیں،
آٹھ گھنٹہ ڈیوٹی کرنے والا، دس گھنٹہ ڈیوٹی کرنے والا تھک جاتا ہے. اگر اس سے آپ صحیح سے بات نہیں کریں تو ممکن ہے وہ چڑچڑے پن سے جواب دے. یہ ہوتا نہیں ہوتا. وہ نہیں چاہتا چڑے، وہ نہیں چاہتا بیوی سے لڑے، وہ نہیں چاہتا بچوں سے لڑے، لیکن اتنا چڑچڑا ہو جاتا ہے کہ اسے آرام کی ضرورت ہے. تو جہاں بیوی بھی جاب کر کے آ رہی ہو، جہاں شوہر صاحب بھی جاب کر کے آ رہے ہوں، تو جہاں دو چڑچڑے مزاج اکٹھا ہو جائے وہاں گھر میں مہابھارت تو ہو سکتی ہے، محبت نہیں ہو سکتی. بات صرف اتنی ہے، لیکن جن کے یہاں یہ حوصلہ ہے، یہ ہمت ہے، یہ خوبیاں ہیں کہ وہ ہر حالات کا مقابلہ کر سکتے ہیں، تو جاب پہ پابندی نہیں ہے، مگر اگر ان کا بچہ معاشرے نے پالا ہے تو کل کو جوانی میں شکوا مت کرنا. جو سماج کرتا وہی بچہ کرے گا، جو ماں کرتی ہے وہ نہیں کرے گا. یہی وجہ تھی اہل بیت علیہ السلام نے بھی، اہل بیت علیہ السلام نے اپنی زندگی میں جن کی تربیت کی کبھی اپنے سے دور نہیں کیا، چونکہ جو چیز یہ دے سکتے ہیں غیر نہیں دے سکتا. سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک میں نے اشارہ کیا تھا، میں پھر بات کو کہہ دوں کہ یہ جو فیشن یورپ سے ویسٹرن سے آیا پاکستان تک، پاکستان سے ہمارے کلچر تک، چونکہ ہم کسی پیچھے تھوڑی نہیں ہیں کہ بیویوں کے نام کے آگے سرنیم اپنا دیتے ہیں. پھر سنیے، بیویوں کے نام کے آگے سرنیم ہم دیتے ہیں. بات کیا ہے، آپ کی بیوی ہے بھائی، ہمیں کیوں ٹینشن ہو رہا ہے نا، جس کی بیوی مبارک. بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں، یعنی ہماری کمیونٹی میں، سر نیم کوئی فیشن نہیں ہوتا ہے، یہ اس کے حسب و نسب کا پتہ ہوتا ہے. دقت سے غور سنیں، آپ صاحب عقل ہیں، سمجھتے ہیں اس بات کو. سر نیم جو ہوتا ہے یہ اس کے حسب و نسب کا پتہ ہوتا ہے. بیوی شریک حیات بنتی ہے، اپنا حسب و نسب نہیں ختم کرتی. بیوی شریک حیات بنتی ہے، اپنا حسب و نسب نہیں مٹاتی. اگر فرض کیجیے آپ رضوی ہیں، بیوی آپ کی زیدی ہے، آپ کی شادی کے بعد اس کے نام کے آگے آپ اس میں رضوی لکھوا دیتے ہیں، تو جب بھی ہماری کمیونٹی میں، شیعہ کمیونٹی میں، جب کوئی سنے گا رضوی تو فوراً سمجھے گا کہ اس کے باپ رضوی تھا. بات سمجھ آئی آپ کے؟ مسز رضوی ہونا الگ چیز ہے، وہ ایک الگ ٹاپک، اس پہ بحث نہیں ہے. میں فلانے کی بیوی صحیح ہے، لیکن سر نیم کے چینج کر دینے سے حسب و نسب مشکوک ہو جائے گا. جو زیدی تھی آپ کے ساتھ آنے پہ رضوی کے نام سے جانی جانے لگی، تو اب آگے کے زماشرے میں اسے جب بھی کوئی رضوی سنے گا تو یہ نہیں کہے گا رضوی کی بیوی ہے، یہ کہے گا اٹس اے باپ رضوی. تو جس کا باپ زیدی تھا اسے ہٹا کے آپ رضوی جو دے دیا، اس کے حسب و نسب کو بگاڑا ہے. شادی رشتے کو مضبوط کرنے کو کہتے ہیں، حسب و نسب کو چھیننے کو نہیں کہا کرتے. بات صرف اتنی ہے، یہ عقل میں آنے والی بات ہے. اس لیے ہمارے یہاں حسب و نسب، ہاں جس کی حسب و نسب معیار نہ ہو فیملی سر نیم کا، فیشن ہو کوئی نام دے دیا جائے تو فیشن کے دیے نام کا کوئی اعتبار بھی نہیں ہے. میں وہ بات کہنا چاہتا ہوں جہاں کوئی سر نیم اس کے حسب و نسب کی پہچان ہو. اسے تبدیل نہیں کر سکتے آپ، تبدیل کر دینے سے اس کے رشتے کو آنے والے وقت میں مشکوک کر دیں گے. بیوی آپ کے ساتھ جب آتی ہے، جب اس کا رشتہ آپ سے جڑتا ہے، آپ کی نسل کے لیے آپ کی شریک قرار پاتی ہے، لیکن جب شجرا بنتا ہے تو آپ کے شجرے نامے میں بیوی نہیں لکھی جاتی. اگر لڑکی یا عورت کا نام لکھا جاتا ہے تو اس شجرے میں لکھا جاتا ہے جو باپ سے تعلق رکھتا ہے. یہ لکھا جانا بتاتا ہے حسب و نسب چھینا نہیں جا سکتا ہے، رشتہ اور ہے، حسب و نسب اور ہے. ہم بجائے اپنا نام دے
دینے کے تربیت پہ توجہ کریں. بھائی آپ اچھے ہیں تو لوگ آٹومیٹک, رشتہ ہوتا تو چھپ کے نہیں ہوتا, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. لیکن بات اتنی ہے ہمارے ہاں جو سر نیم ہوتا ہے, ہمارے ہاں جو سر نیم ہوتا ہے وہ حسب و نسب کی پہچان ہوتا ہے. اس لیے اس کی تبدیلی میں مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. وہ شجرہ اس کا مشکوک ہو جائے گا آنے والے وقت میں, جب رضوی لکھی جانے لگے گی تو لوگ سمجھیں گے رضوی ہو گئی. بات اتنی ہے. تو تربیت اپنے معیار پہ ہوتی ہے, تو آدمی تربیت دیکھتا ہے ماحول نہیں دیکھتا ہے. کسی کا بچہ کیسا بچہ اس سے بحث نہیں. بچہ بہرحال ایک دن سماج و معاشرے کا حصہ بنتا ہے, کسی کا بھی نہیں. زندگی بھر بچے کو اگر اپنے گھر میں بند کر کے رکھے تو اسے بزدل تو بنا سکتے ہیں, کبھی نہیں بنا سکتے. اگر آپ کے گھر میں پھول کھلا ہے تو خوشبو باہر تک آنی چاہیے. خوشبو سے مراد تربیت, کوئی بیٹی نہ سمجھ بیٹھے. خوشبو یہ تربیت, آپ کے گھر میں اگر پھول کھلا ہے یہ تربیت, تو اس کی خوشبو باہر آنی چاہیے. مگر اس کے آنے کا سلیقہ بھی اسی مذہب نے بتایا ہے جس نے آپ کی آغوش میں بچہ دیا. ہم کیسے اپنے بچے کو سماج میں لائیں, کیسے اپنے بچے کو سماج میں کھڑا کریں, یہ اسی وقت ممکن ہے کہ جب ماں باپ نے گھر میں اپنی تربیت سے اتنا مضبوط کر دیا ہو کہ وہ سماج کو تو بدل سکتا ہو, سماج اسے نہ بدل سکے. جو جسے سماج بدل دیتا ہے وہ بے تربیت ہوتا ہے, اور جو با تربیت ہوتا ہے وہ سماج کو بدل دیا کرتا ہے. اب بات سمجھ میں آئی؟ صلح حدیبیہ واقعہ تو سنا ہے نا آپ نے. واقعے سے میں نتیجہ لیتا ہوں. کیا ہوا تھا صلح حدیبیہ؟ جو پیغمبر کی صلح کفار مکہ سے ہوئی تھی, کفار قریش مکہ سے. انہوں نے لکھا, ایک بند لکھا تھا کہ اگر ہمارا آدمی کوئی, یہ جو صلح ہو رہی ہے, اگر ہمارا آدمی کوئی آپ کے یہاں جائے گا آپ کو واپس کرنا ہوگا, اور اگر آپ کو کوئی ہمارے ہاتھ لگ گیا تو ہم واپس. یہی تھا نا, پیغمبر نے قبول کر لیا, پیغمبر نے قبول کر لیا. لیکن جو پیغمبر کی تربیت میں ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں انہیں تکلیف ہو گئی, انہیں تکلیف ہو گئی. یہ تکلیف ہونا بتا رہا ہے کہ پیغمبر ان کا مربی نہیں ہے, بس میں بیٹھنے لگے ہیں. جیسے مثال دوں, لوگوں کو خیال ہوتا ہے کہ شیطان جو ہے وہ فرشتہ تھا. شیطان کے بارے میں خیال کیا ہوتا ہے؟ فرشتہ تھا. جبکہ قرآن کہتا ہے کان من الجن, یہ فرشتہ نہیں, جنات تھا. کیونکہ فرشتوں کو اللہ نے شہوت نہیں دی ہے, زب اللہ نے نفس نہیں دیا ہے, عقل فقط دی ہے. جہاں فقط عقل ہو نفس نہ ہو وہاں بغاوت کا تصور نہیں ہے. تو کیوں لوگوں کو شبہ ہوا کہ شیطان فرشتوں میں ہے؟ اس لیے تھا کہ چونکہ اس وقت شیطان فرد وحید اکلوتا تنہا تھا جن جو وہاں پر حاضر تھا, اور ساری بزم فرشتوں کی تھی. تو جب بزم فرشتوں کی ہوتی ہے تو اگر کوئی ایک شامل ہو جاتا ہے تو یہ شبہ ہونے لگتا ہے کہ یہ بھی انہی میں سے ہے. اس لیے اسلام نے بھی کہا کہ تم اپنے اٹھنے بیٹھنے پہ توجہ دو, جس کے ساتھ اٹھو بیٹھو گے اسی سے جوڑ دیے جاؤ گے. ملک نہیں تھا, لیکن ملائکہ کے بس میں اٹھنے بیٹھنے سے ملک ہونے
نیچرل ہے، یہ ہوتا ہے جب انسان کسی ساتھ اٹھنے بیٹھنے لگے. اس لیے اسلام کہتا ہے اتقوا مواضع التہم، تہمت کی جگہوں سے بچو، تہمت کی جگہوں سے بچو، ایسی جگہوں پہ نہ جاؤ کہ جہاں جاتے ہوئے تمہیں دیکھ کر لوگوں کو گمان ہو کہ تم بھی اسی کا ایک حصہ ہو. چونکہ جس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے انسان اسی سے جوڑ دیا جاتا ہے، تو کوشش کرو کہ جس کے ساتھ جوڑے جاؤ وہ عزت کا ذریعہ ہو، ذلت کا وسیلہ نہ ہو. یہ دیکھیں سیرت کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں، یہ معصومین کی سیرت خاص واقعات سے جو نتیجہ مل رہا ہے، میں واقعات نقل کروں تو دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. اب آپ دیکھیے کیسا متربی ہے یہ، یہ کیسا شاگرد ہے کہ جو پیغمبر کی بزم ہے مگر مربی کے مزاج کو نہیں سمجھ پاتا. شک ہوا، اور شک اگر دل میں رہ جاتا تو میں سمجھا قلبی بیماری ہے، ذہنی بیماری ہے، لیکن بیماری ایسی تھی کہ وہ ذہن سے زبان تک آ گئی اور اعتراض کیا، یا رسول اللہ یہ بھی کوئی، یہ تو شکست ہے، یہ تو شکست ہے. دنیا شکست کا معیار کیا سمجھتی ہے؟ دنیا دیکھیے سیرت کا ایک نمونہ پیش کر رہا ہوں، دنیا شکست کا معیار کیا سمجھتی ہے؟ ایسا کچھ کرنا کہ یہ محسوس ہو کہ دشمن جیت گیا ہے اور آپ کامیاب ناکام ہو گئے ہیں. ایسا کچھ کرنا کہ جس سے یہ محسوس ہو کہ دشمن جیت گیا اور آپ نے گھٹنے ٹیک دیے، یعنی اس کی مان لی اور آپ کی نہیں چلی، اس کی مان لی آپ کی، یہی شکست ہے نا. لیکن پیغمبر نے اس معیار کو بھی توڑا. جیسے پیغمبر نے مکے میں قدم رکھنے کے بعد بہت سے سماج کے معیار کو توڑا تھا، ویسے یہاں بھی توڑ کے بتایا ایسا نہیں ہے جیسا دنیا سوچتی ہے. اس کی بظاہر بات مان لی گئی تو وہ کامیاب نہیں ہو گیا. میں نے بظاہر لوگوں کے خیال سے گھٹنے ٹیک دیے تو اس کا مطلب نہیں شکست ہو گئی. چونکہ شکست اسے نہیں کہتے ہیں، شکست اسے کہتے ہیں کہ آپ کا مقصد فوت ہو جائے تو آپ جیت کے بھی ناکام ہیں، اور اگر آپ کا مقصد بچ جائے تو آپ مر کے بھی زندہ ہیں. جیسے کربلا میں ہوا، جنگ کے سلیقے یہی ہوتے ہیں، جنگوں میں جو مر جائے اسے ہارا ہوا مانا جاتا ہے، جو بچ جائے اسے جیتا. پہلی بات تو کربلا کو ہم جنگ نہیں مانتے، لیکن اگر کوئی جنگ کے زاویے سے کربلا کو دیکھے تو جنگ کا سلیقہ جو مر جائے وہ ہارتا ہے، جو بچ جائے وہ جیتتا ہے، یہی تو ہے نا. تو ہونا تو یہ کہ یزید کو کہیں جیتا ہوا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے اہل بیت دنیا کی ظاہری نگاہوں سے نہیں پہچانے جاتے ہیں، اپنے معیار سے پہچانے جاتے ہیں. کربلا حق کا قیام تھا، اگر حق زندہ ہے تو حسین مر کے بھی زندہ ہے، اور اگر حق نہیں ہے تو یاد رکھیے یزید بچ کے بھی جیا ہے. لیکن یزید کا مقصد فوت ہو کے بتاتا ہے کہ باطل جیت کے بھی ناکام اس لیے کہلاتا ہے کہ اس کا مقصد نہیں جیتا ہے. لیکن حسین کی شہادت نے مقصد کو استحکام دے دیا کہ قیامت تک تو یزید اسے ناکام نہیں کر سکتا. اگر مقصد بچ گیا تو ہمارا مقصد یہی تھا، ہمارا مقصد یہی تھا، مقصد ہونا چاہیے. پیغمبر کے اس نواسے نے کربلا میں اس سیرت کو پیش کیا، چونکہ نانا کی بھی سیرت ایسی تھی. دیکھیں سیرت سے سیرت کو ملائیے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی گھٹنا ٹیک دیا، لیکن نگاہ پیغمبر افراد کے آنے اور جانے کو نہیں دیکھ رہی ہے، یہ دیکھ رہی ہے کہ کس کی تربیت کہاں کارگر ہو سکتی ہے. پیغمبر کو خوب پتا ہے ہمارا وہی آدمی ان کے ہاتھ لگے گا جو شجاع ہو، جو ہماری تربیت کا سچا تربیت یافتہ ہو. تو پیغمبر جانتے تھے اگر ان کا وائرس ہمارے درمیان آ گیا تو بیماری پھیلنے سے بہتر ہے اسے واپس کر دیا جائے، لیکن اگر ہماری تربیت شدہ کا کوئی پہنچے گا تو اس لیے ہم واپس نہیں لینا چاہتے ہیں کہ ایک جا کے دس کو بنا ہی دے گا.
ظاہر پہ مت جاؤ، حقیقتوں پہ توجہ دو، حقیقتوں پہ توجہ دو۔ امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام، کتنا اچھا جملہ فرماتے ہیں، امام فرماتے ہیں، ما اقبح بالمؤمن ان تکون له رغبۃ تذل۔ ایک مومن کے لیے کتنی بری بات ہے وہ کسی ایسی چیز کے پیچھے دوڑے جو اسے ذلیل کر دے، یعنی ایسی چیز کے پیچھے مت بھاگو جو تمہیں ذلیل کر دے۔ یہ ایک سیرت مل رہی ہے، ایسی چیز کے پیچھے چلو جس میں عزت ہو، جس میں وقار ہو، جس میں حمیت ہو، جس میں شرافت ہو، اس چیز کے پیچھے مت بھاگو جو تمہیں ذلیل و رسوا کر دے۔ کچھ رب میں معصوم کے کلمات کو سنانا چاہتا ہوں اس موقع پر، چونکہ شب شہادت ہے۔ یہ امام کہتے ہیں، بڑا اچھا جملہ دیکھیے، ما ترک الحق عزیز الا ذل وما اخذ به ذلیل الا عز۔ حق کو اگر اچھا انسان چھوڑ دیتا ہے تو وہ ذلیل ہو جاتا ہے، حق کو، صحیح راستے کو اگر اچھا انسان، عزیز، اچھا انسان چھوڑ دے تو ذلیل ہو جاتا ہے، اور اگر ذلیل حق سے وابستہ ہو جائے تو عزیز ہو جاتا ہے۔ عزت و ذلت کا معیار طے کرے سیرت معصوم۔ حق کو چھوڑ دینے سے اچھا انسان بھی برا ہو جاتا ہے، حق کو کبھی نہ چھوڑنا، اپنی پہچان حق بنو، اور اگر ذلیل حق سے وابستہ ہو جاتا ہے تو عزیز ہو جاتا ہے۔ تو اہم یہ ہے کہ آپ وابستہ کس چیز سے ہو رہی ہیں، اہم یہ کہ وابستہ کس چیز سے ہو رہی ہیں۔ تو جس چیز سے وابستہ ہونا چاہتے ہیں پہلے یہ دیکھیں وہ آفاقی ہے یا نہیں، اگر وہ آفاقی ہے تو عزت ہے، اور اگر آفاقی نہیں ہے تو عزیز بھی ذلیل ہو جائے گا۔ تو عزیز و امام بتانا چاہتے ہیں، حق کے ساتھ چلو، حق کے ساتھ چلو گے تو ذلت بھی عزت میں بدل جائے گی، اور حق کو چھوڑ دو گے تو لاکھ دنیا میں عزیز و ذلیل ہو جاؤ گے۔ چونکہ عزت وہ نہیں ہے جو دنیا دے، عزت وہ ہے جو خدا عطا کرتا ہے۔ عزت وہ ہے جو خدا عطا کرتا ہے۔ جو دنیا آج تک عزت و ذلت کے معیار کو طے نہ کر سکی وہ کسی کو کیا عزت دے گی؟ کبھی کپڑا نہ پہننا ذلت ہے، کبھی نہ پہننا عزت ہے۔ جس دنیا میں ذلت و عزت کا معیار کپڑا ہو، کبھی پہنا کے عزت دی، کبھی اتار کے عزت دی، دنیا یہی تو ہے نا۔ تو دنیا کے معیار پر اگر عزت و ذلت طے کرنے لگیں گے تو اپنا معیار بھی بھول جائیں گے۔ آؤ اس سے معیار لو کہ جو کسی ذلیل کو بھی ذلیل نہیں ہونے دیتا ہے اگر اس کے اندر جذبات ہوتے ہیں، جو عیب پہ پردہ رکھ کر اسے عزیز بنا کے رکھتا ہے۔ تو جہاں برائیوں کے باوجود بھی عزیز بناتا ہو تو اگر اچھائی پیدا ہو جائے تو کیسا عزیز بنا دے گا؟ امام فرماتے ہیں کہ یہ معیار پیدا کرو۔ یہ بہت اہم جملہ امام کا، اکثروا اکثروا ذکر العبادہ یا اکثروا ذکر اللہ و ذکر الموت، اکثروا ذکر اللہ و ذکر الموت و تلاوت القرآن والصلاة على النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ وہ امام جس کی کل عمر 28 سال ہے، ٹوٹل 6 سال امام کی امامت کا عرصہ رہا ہے، 22 سال اپنے والد کے ساتھ رہے ہیں۔ یہ آپ کے وہ امام جن کی ٹوٹل عمر 28 سال ہے، مگر فکر کس منزل پر ہے؟ اکثروا ذکر اللہ، خدا کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرو،
ذکر خدا زیادہ سے زیادہ کرو. یہ امام نے ذکر کا لفظ کر کے نماز اور روزوں میں محدود نہیں کیا ہے. کیونکہ ذکر الہی فقط نماز و روزہ نہیں ہے, ہر وہ عمل جس سے خدا خوش ہو اسے ذکر کہتے ہیں. بڑوں کی عزت کرنا, بزرگوں کا احترام کرنا, پڑوسی کا خیال رکھنا, محتاج کا سہارا بننا, کسی کے گرتے ہوئے انسان کو سہارا دینا, کسی کے لیے کام آ جانا, کسی کی مشکل میں آگے کھڑا ہو جانا, کسی کی عیادت کر لینا, کسی کی خیریت پوچھ لینا, کسی سے مسکرا کے بات کر لینا, کسی کے درد کو کم کر دینا, ہر وہ عمل جس سے خدا خوش ہوتا ہے اسے ذکر کہتے ہیں. تو تم زیادہ سے زیادہ ذکر کرو, زیادہ سے زیادہ ذکر خدا کرو. اور کیا کہا؟ ذکر الموت, زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کرو. ذکر الہی سے تمہارا جذبہ آگے بڑھے گا, محبتیں بڑھیں گی. موت سے غفلت کا راستہ بند ہوگا, موت کے یاد کرنے سے غفلت کا راستہ بند ہوگا. یعنی انسان جو سوچے گا مرنا مجھے بھی ہے تو یہ دنیا لوٹ کے کیا کریں گے, مرنا مجھے بھی ہے یہ دنیا لوٹ کے کیا کریں گے, موت تو مجھے بھی آنی ہے, دنیا کے اس طرح سے بیہیویئر سے کیا ملے گا. جس دن انسان موت کو یاد کرنے لگے دنیا کا ہر درد ہلکا ہو جائے گا. اس لیے موت کیا تذکرہ یا موت کی یاد غفلت سے بچاتی ہے, اور اللہ کا ذکر آپ کے اندر انسانیت کا جذبہ پیدا کرتا ہے. زیادہ سے زیادہ کرو. تو ظاہر ہے یہ اہل بیت کا جملہ ہے, اگر وہ ایسی تعلیم دے رہے ہیں تو پہلے خود اس پر عمل کرتے ہیں. یہ وہ نہیں ہے جو خالی کہہ کے نکل جاتے ہو, نہیں, پہلے خود عمل کرتے ہیں پھر کہتے ہیں. ان کیا تو مباحات میں بھی توجہ ہے, مباحات میں بھی توجہ ہے. سمجھے آپ کیا کہنا چاہتا ہوں؟ پیغمبر کے پاس آیا ایک کھرانا, باپ ہے, بیٹا ہے, بچہ نوجوان ہے, باپ لے کر آیا ہے پیغمبر کے پاس. یہ واقعہ سنا ہوا ہے, یہ سیرت عام واقعہ, اس کا نتیجہ سیرت خاص. لے کر آیا ہے, کیوں؟ اللہ نے کہا پیغمبر تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. یا رسول اللہ یہ بچہ میٹھا بہت کھاتا ہے. کتنی چھوٹی بات ہے نا, میٹھا بہت کھاتا ہے. پیغمبر نے فرمایا اسے لے جاؤ کل. کچھ نہیں کہا, میں رسول ہوں, شان رسالت یہ ہے کہ اگر پوچھا گیا تو فوراً نہیں. رسول جو کائنات کی شہرِ حیات ہے وہ پیغمبر بھی ہر چیز کا جواب یا ہر چیز پر فوراً عمل نہیں کرتا ہے, اس لیے کہ کبھی کبھی مصلحت کا تقاضا انتظار میں ہے. لہذا اگر آپ کے سامنے بھی کوئی تربیت کے حوالے سے یا سوال کے حوالے سے آ جائے تو ہنر نہیں ہے کہ اگر آپ, یہ تو میں آپ کے لیے کر رہا ہوں, ان کے لیے نہیں, ہنر یعنی فوراً جواب دے دیں. نہیں, جب تک ذہن اس معیار کے مطابق نہ بن جائے نہ بولو. سیرت سے آپ سیرت خاص لے رہے ہیں, اس سیرت عام سے سیرت خاص. بھیج دیا تو اسے دیکھ, پھر آیا نہیں. آج پیغمبر نے مسکراتے ہوئے لہجے کے ساتھ بچے کو منع کر دیا, بیٹے نہ کھاؤ. چونکہ آپ جانتے ہیں کہ پیغمبر کی سنت میں سے کہ کھانے کے بعد وہ میٹھا کھاتے تھے, ہے نا؟ اچھا, پیغمبر کی یہ سنت ہم نہیں بھولتے, کچھ بھی بھول جائے کھانے پینے کی سنت ہم نہیں بھولتے. کچھ تو سنتیں بنا بھی لیتے ہیں اگر ضرورت محسوس کرتے ہیں, ہماری جسارتیں کم نہیں ہیں, ہے نا؟ منع کر دیا. صحابی ہے, کیا انداز ہے, پوچھتا ہے یا رسول اللہ جسارت معاف, گستاخی معاف, کل ہم آئے تھے یہی بات کہی تھی تو کل بھی کہہ سکتے تھے. بھائی میٹھا کھانا یا نہ کھانا مباح ہے, نہ میٹھا کھانے کا ثواب ہے نہ کھانے کا گناہ ہے. مباح اسے کہتے ہیں جس عمل کے نہ کرنے اور کرنے سے نہ ثواب ہو نہ گناہ ہو. جیسے آپ کو پیاس نہیں لگی ہے اور پانی پی لیں, نہ پینے سے ثواب ہے اور نہ پینے سے گناہ تھا, اسے کہتے ہیں مباح. جس کو 50-50 بیلنس ہے, نہ ادھر نہ ادھر, اسے مباح کہتے ہیں. ٹھیک ہے, پیغمبر کی جب سنت ہو جائے تو ثواب کی خلل اس میں چلی جاتی ہے, وہ ایک الگ ٹاپک ہے. اب پیغمبر کی سنت ثابت ہے تو صرف مباح نہیں ہے,
اب سنت ہے تو کھانے کا ثواب بھی ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں پیغمبر کے پاس جب آتے ہیں تو پیغمبر روکا کہا کہ یا رسول اللہ کل بھی آپ یہی بات کہہ رہے، کل بھی کہہ سکتے تھے. کہا بات اتنی تھی کہ کل میں میٹھا خود کھا چکا تھا، تو جو کام میں خود کر چکا ہوں اسے کیسے روک سکتا ہوں؟ اس سے کیا نتیجہ ملا؟ آپ اس بات سے منع کریں گے تو اثر نہیں ہوگا جس پر خود عمل نہیں کرتے. اگر آپ کسی کو کسی کام سے روکتے ہیں تو پہلے خود پرہیز کریں تاکہ آپ کے بات کا وزن رہ جائے. جب عمل ہوتا ہے تو آواز دل کی گہرائی سے اٹھتی ہے، اور جب عمل نہ ہو تو ایک کان سے دوسرے کان سے نکل جاتی ہے. نہیں بات امام کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ خدا کا ذکر، زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کرو، زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کرو، زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کرو. چونکہ قرآن کی تلاوت کے دو فائدے ہیں، ایک تو خدا آپ سے گفتگو کر رہا ہے، اس کا ثواب. قرآن کی تلاوت کا فائدہ کیا ہے؟ خدا آپ سے گفتگو کر رہا ہے، ایک اس کا ثواب. دوسرے یہ آپ کے ایمان کی تقویت کا ذریعہ ہے. جہاں قرآن سے رشتہ کمزور ہو جاتا ہے وہاں ایمان زبانی ہوتا ہے، عملی نہیں ہوتا، اور جہاں قرآن سے رشتہ جڑا ہوتا ہے ایمان پختہ ہوتا ہے. تو بتائیے قرآن سے اگر رابطہ جڑا ہو تو ایمان پختہ ہو تو جو امیر المومنین ہو وہ نیزے پہ تلاوت ہی کرتا نظر آئے گا. اے سلام پڑھ دے محمد والے محمد پر. اور ایک جملہ کیا کہا؟ والصلاۃ علی النبی، اور زیادہ سے زیادہ پیغمبر پر درود بھیجو. بس میں اس حوالے سے ایک آخری حدیث سنانا چاہتا ہوں. میں واقعات تو آپ کو سنا ہی نہیں سکا، کل کی دن کی مجلس میں انشاءاللہ اگر موقع رہا تو کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. امام نے، بس آخری حدیث اس حوالے سے کہ امام کے حدیث ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، میری ماں بہنیں زیادہ توجہ دیں اور آپ کے لیے بھی. امام فرماتے ہیں قال الامام الحسن العسکری علیہ السلام، کیوں کہتے ہیں نا؟ سامرہ میں ایک جگہ ہے جہاں پہ فوجی چھاونی تھی، اس علاقے کو عربی میں فوج کو عسکر کہتے ہیں، عین سین رے، عین سین کاف رے، عسکر. عسکر یعنی فوجی، لشکر. تو چونکہ امام کو فوجی چھاونی میں رکھا گیا تھا اس مناسبت سے عسکری کہا جاتا ہے. یہ نسبت ہے، جیسے بھوپال کے رہنے والے کو بھوپالوی کہا جائے، لکھنؤ کے رہنے والے کو لکھنوی کہا جائے، ایسے عسکری عسکر سے بنا ہے. تو چونکہ امام کو بچپن میں والد کے ساتھ لے کر آئے تھے، دشمن نے بلایا تھا تاکہ ان پر نظر رکھ سکے مدینے سے، تو انہیں جب رکھا گیا تھا تو فوجی نظارت میں، فوجی چھاونی میں رکھا گیا تھا، اور چونکہ امام کی پوری عمر وہیں گزری ہے اس لیے اس مناسبت سے انہیں عسکری کہتے ہیں. اور سمرہ کا نام سمرہ اب پڑا ہے، اس کا عربی میں نام جو ہے سرمن رہا. یہ جملہ بن کے سمرہ بنا ہے، آپ ابھی مفاتیح الجنان میں جا کے دیکھیے تو لکھا ہے سرمن رہا اوپر ہیڈنگ میں. کیا مطلب ہے؟ جو اسے دیکھے خوشحال ہو جائے. اس کا مطلب جانتے ہیں کیا ہے؟ سر مسرور ہوا، خوشحال ہوا، من رہا جس نے دیکھا، یعنی وہ جگہ ایسی ہے جو دیکھے خوشحال ہو جائے. کیوں؟ چونکہ قیامت تک کا وارث وہاں پر رہے گا. قیامت تک کا وارث امام زمان علیہ السلام کی ولادت. امام کا بس آخری جملہ، میں جانتا ہوں وقت زیادہ ہو گیا، میں معذرت کے ساتھ، میرا ہدف ہے ہر پروگرام کا احترام کیا جائے، میں مومنین سے معذرت کے ساتھ، شاید اس کے بعد بھی اگر مجلس ہو تو پروگرام پہ اثر نہ پڑے، میں شرمندہ ہوں. ایک صلوات پڑھ دو محمد علیہ وسلم. جو بھائی ہمارے باہر بیٹھے ہیں زمین ٹھنڈی ہے، اگر تھوڑا سا آپ آگے آ جائیں تو انشاءاللہ آپ کے اجر میں اضافہ ہوگا. سلوات کے ساتھ امام کیا فرماتے ہیں؟ علامات المومن خمس،
مومن کی پانچ علامتیں ہیں. مومن وہ نہیں جسے ہم آپ کہتے ہیں بڑا مومن ہے, ظاہر ہم جیسے ہیں ویسے ہمارا اعتبار ہوگا, ہے نا. بہت لوگ کہتے ہیں بڑا بڑا مومن ہے, دو بارہ نمبر میں دیکھ لیا ماتم کرتے ہیں بہت بڑا مولائی ہے. ہمیں اعتراض نہیں ہے, خدا کرے ماتم کا بھرم ہمیشہ رکھتا ہو, خدا کرے. ہماری دعا ہے ہم اس جوان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ جو ماتم کے لیے آگے آتا ہے, اچھی بات ہے, لیکن خدا کرے اس کا بھرم رکھ لے. ماتم تو بہتوں نے کیا ہے, بھرم حسینیوں نے رکھا ہے, ٹھیک ہے. تو علامات المومن خمس, مومن کی پانچ علامتیں. پہلی علامت کیا ہے؟ صلاۃ احدی و خمسین, 51 رکعت نماز, 17 واجب, 34 مستحب, جس میں نماز شب شامل ہے, ٹھیک. 51 رکعت نماز, پہلی پہچان 51 رکعت نماز, جو ہم 17 بھی بڑی مشکل سے پڑھتے ہیں. کتنے بڑے مومن ہیں ہم, کتنے بڑے مومن ہیں ہم, نے ایمان کا بھی ایک چہرہ بنا لیا. جو ایمان کے وارث ہیں انہوں نے ایمان کا کچھ اور چہرہ بتایا ہے, ہم نے کچھ اپنے اور چہرے بنا لیے. ہر آدمی اپنے آرٹ کے ساتھ خوش ہوتا ہے, ہے نا. 51 رکعت نماز, اللہ توفیق دے انشاءاللہ آپ جب دل سے 17 نماز رکعت نماز پڑھیں گے نا, تو خدا توفیق دے گا بقیہ نمازوں کی بھی. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. ہم تو 17 بھی دیکھتے بڑی مشکل, پیش نماز ذرا بھی کہیں قیل قال کر دیا, ایک دعا زیادہ پڑھ دی تو آپ اٹھ کے چلے ہی جائیں گے. اتنا ٹائم, وی آر ہیونگ ٹائمز نا, ٹائم ہی نہیں ہمارے پاس, ٹائم نہیں ہے. پرانا ان کو دوست انتظار کر رہا ہے, سماج ہمارا انتظار کر رہا ہے. ارے خدا تو ٹائم پاس ہے, مزاج جو ہم بتا رہے ہیں. تو 17 رکعت چونکہ ہم بڑی مشکل سے ادا کرتے ہیں, اس لیے مستحب نماز کا جذبہ پیدا نہیں. ایک بار اپنے دل کو صرف 17 پڑھیے, میں 17 کہیں نہیں رہا ہوں, 17 پڑھیے مگر اخلاص سے, دل سے. جب دل جھکنے لگتا ہے نا تو خدا کی تائید بڑھ جاتی ہے, آٹومیٹک آپ کا جذبہ مزید. اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے, آپ خود, ہم آپ خود اس کو محسوس کرتے ہیں, کبھی آپ کا دل بہت لگتا ہے نماز پڑھنے میں, ایسا ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ پورے ذہن کی اور دل کی آمادگی کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں جھکتے ہیں. 51 رکعت نماز ہے, میں سے زیادہ نہیں پڑھنا چاہتا ہوں. دوسرا, دوسری تعبیر ہے وزیارت الاربعین, چہلوں کے دن چہلوں کی زیارت پڑھنا. امام حسین علیہ السلام 20 سفر میں, یہ مومن کی علامت ہے. 11 امام نے بتایا مومن کی علامت ہے, مومن کی پہچان ہے کہ چہلوں کا دن, یعنی 20 سفر کو امام حسین علیہ السلام کی زیارت, جسے زیارت الاربعین کہتے ہیں مناسبت سے, اس کا پڑھنا. تیسری علامت وَتَّخَتْتُمُ فِي الْيَمِينَ, میں یہی رکنا چاہتا ہوں کچھ منٹ. داہنے ہاتھ میں, یمین کہتے داہنے کو, داہنے ہاتھ میں انگوٹھی پہننا, یہ بھی مومن کی علامت ہے. انشاءاللہ جن کے پاس نہیں ہے کوشش کر کے حاصل کر لیں, کم از کم جو چھوٹی چھوٹی علامتیں ہیں اسے ہم اپنے دور نہ رکھیں, چونکہ انگوٹھی کے بھی اپنے فضائل ہیں, برکات ہیں. امام نے بتایا تھا تختم فی الیمین, انگوٹھی پہنو دائیں ہاتھ میں, ہم نے کہا دھاگا پہنتے. امام کو دھاگا نہیں یاد تھا, ہمیں یاد ہے. ہم شیعہ کہتے ہیں بھائی انگوٹھی نہیں پہنیں گے, ہاں دھاگا ضرور پہن لیں گے. کم از کم ایمان کی بات کرتے ہو تو جو صاحبان ایمان کہیں اس پر عمل کرو, اپنے خیال سے مومن بننے کی کوشش نہ کرو. اگر پہننا ہے تو دھاگا نہیں انگوٹھی پہنو. یہ سب دوسرے مذہب کو دیکھ کے جذبہ پیدا ہوتا ہے. میں نہیں کہتا مس کرنے کی عظمت نہیں ہے, مس کی عظمت ہے. جب اہل بیت آپ کے دل کا حصہ ہیں تو ڈوروں سے کس کی خبر دی جا رہی ہے؟ اسے احترام سے یا دفن کر دیں یا اپنے کپڑوں میں رکھ لیں,
کی شکل وہ نہ بنو جو تمہیں اچھی ملے. جب اللہ نے خوبصورت بنایا ہے تو خوبصورتی کا معیار خدا اہل بیت نے دیا ہے, اپنے خیالوں سے خوبصورت نہ بنو. یہ ہمارے مذہب کی پہچان نہیں ہے, یہ ہمارے مذہب کی پہچان نہیں, بالکل ہٹا دو, پورے اعتماد سے کہہ رہا ہوں. ورنہ مذہب کی چھڑی بگاڑنے کے ہاں وسیلہ بن جائیں گے. اہل بیت کا مجرم خدا معاف نہیں کر سکتا, اہل بیت کا مجرم خدا نہیں معاف کر سکتا. ہاں جو اپنے کانسیپٹ کو ایک جگہ رکھنا چاہتے ہو اور اطمینان کرنا چاہتا ہو, بھئی ہمارا لنک بنا ہے, تو اگر ڈور میں اتنی طاقت ہے کہ آپ کے ایمان کا لنک بنا لے تو بڑی اچھی بات ہے. ہمیں ایمان کا تعلق روح سے ہے, ڈور سے نہیں ہے. اپنے دل کے اندر وہ پاک جذبہ پیدا کرو. اہل بیت دور نہیں ہے, ہم اپنے عمل سے ان سے دور ہیں. اچھا انگوٹھی پہننے کی بات دے گی دائیں ہاتھ میں, ہمیں پانچوں ہاتھ میں پانچوں انگلیوں میں انگوٹھی اچھی لگتی ہے, سب میں سجائیں گے موٹی موٹی. بھائی ایمان ریاکاری کا نام نہیں ہے. تین انگلیوں میں تو ایسے بھی پہننا مانا ہے آداب زندگی مولا کائنات کی نظر میں. یہ تین انگلی جو بیس سے لے کے انگوٹھے کی طرف آتی ہے, دونوں ہاتھ کی تینوں انگلی میں پہننا مانا ہے. عورتیں شادی خوشی محفل کے موقع پر زینت کی غرض سے پہن سکتی ہیں. دیکھیے اسلام تنگ نظر نہیں ہے. ہاں کسی کا مزاج زنانہ ہو جائے تو ہمیں اعتراض بھی نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں نا بندے پہننا فلا چیز لٹکانا, بابا زینت کی چیزیں عورتوں کے لیے آئی ہے. مرد کی زینت ان کا کردار ہوا کرتا ہے. نہیں سر اماں کی نظر ہے. بابا اماں کی نظر تو ہے لیکن جس کے نام پہ نظر ہے اسے قبول بھی ہے کہ نہیں پہلے یہ تو سوچ لو. کان میں گندا پہن لیں گے, پتہ نہیں کہاں کہاں کیا کیا لٹکا لیں گے, میں کہہ بھی نہیں سکتا ممبر سے. ہم چونکہ وجہ یہ کہ ہمارا سماج زیادہ تر عورتوں کے ساتھ بیٹھنے لگا ہے تو مزاج بھی ایسا ہی ہو گیا. عورتیں زینت وہ بھی مستقل نہیں پہن سکتی, غور سے سنیں, مستقل نہیں پہن سکتی عورتیں بھی, چونکہ ایک انگلی میں عمر کم ہوتی ہے, دوسری انگلی سے دولت چھنتی ہے, تیسری انگلی سے مصیبت آتی ہے, بتایا گیا ہے, فلسفہ ہے. لیکن چونکہ شادی بیاہ ایک خوشی کا ماحول ہوتا ہے, عورتوں کے لیے زینت رکھی ہے اسلام نے, عورتوں کے لیے زینت رکھی, حتیٰ ناخون پہ بھی اسلام کہتا ہے ہمارے لیے کہ ناخون اتنا کاٹو کہ ناخون اپنے گوشت کے نزدیک آ جائے, لیکن عورتوں کے لیے چھوٹا سا نکلا ہو, چھوٹا سا تھوڑا سا نکلا ہو تاکہ زینت کے لیے سجا سکیں, تاکہ زینت کے لیے سجا سکے. زینت کا ایک شریعت نے معیار دیا, ایک سماج نے دیا, تو چڑیل تو دکھائی دی, وہ انسان نہیں دکھائی دی جو اسلام چاہتا ہے. تھوڑا سا وہ بالکل ملا کے نہ کاٹے, تھوڑا سا اٹھا ہو. اسلام آپ کو خوبصورت دیکھنا چاہتا ہے, تو اگر معیار وہاں سے نہیں ملا ہے تو آپ اپنا اتنے بڑے بڑے کہ دیکھ کے شاید ان کو بھی گھن آتی ہو, مگر عادت یہ ہے کہ رکھنا ہے نا. تو جب اسلام چھوڑیں گی تو چڑیل ہی ان کا سہارا بنے گی. تو انگوٹھی داہنے ہاتھ میں پہنو, ہے تو بائیں بھی پہن سکتے ہو, لیکن ایمان کی علامت اگر ہے تو داہنے پہنو. انشاءاللہ آپ حضرت تہیہ کریں گے لائیں گے, جن کو مومن نہیں بننا وہ نہیں پہنتے. میں آپ کی بات نہیں کہہ رہا ہوں, کسی بھائیوں کی بات کہہ رہا ہوں, انہیں اچھا نہیں لگتا جو شیعہ پہنتے ہم نہیں پہنیں گے. نہیں اپنی پہچان بناؤ, امام بتاتے ہیں جن کی ولادت جن کی شہادت کی شب ہے وہ بتاتے ہیں. پھر امام کیا کہتے ہیں, امام پھر کہتے ہیں وتعفیر الجبین. امام پھر کیا فرماتے ہیں, وتعفیر الجبین, مٹی پر سجدہ کرو. مومن کی علامت مٹی پر سجدہ کرو, اپنی پیشانی کو خاک پہ رکھے. اور پانچویں صفت ہے بل جہر بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز ظہر اور نماز عصر جس میں بہرحال سورہ آہستہ پڑھے جاتے ہیں, امام نے فرمایا مومن کی علامت یہ ہے کہ ان نمازوں میں بسم اللہ بآواز بلند کہے.
لیکن اگر آپ جماعت سے نماز پڑھتے ہیں تو پیش نماز کہتا آپ کو خاموش رہنا ہے، اگر آپ فرادہ پڑھتے ہیں تو بسم اللہ، بہرحال ایسی ایسا نہ ہو کہ یہاں کہیں بابا سنائی دے، ہر چیز کے ایک آداب ہیں، یعنی آپ اگر آہستہ آہستہ پڑھتے ہیں تو بسم اللہ بآواز بلند کہیں، کیونکہ معاویہ نے رسول کے زمانے کا جو تربیت شدہ انسان کہلاتا ہے اس نے آ کر ایک مرتبہ مدینے میں چیک کیا تھا، جو خود اپنی اصلاح نہ کر سکا ہو وہ دوسروں کو چیک کرنے نکلا، چیک کرنے آیا، آنے کے بعد اس نے کیا کیا، بسم اللہ پڑھی نہیں، سورے سے بسم اللہ نہیں پڑھی، سورہ دیکھتے ہیں ریئیکشن کیا ہوتا ہے، ریئیکشن سے پتا چلتا نا، کبھی کبھی وائرس اس لیے چھوڑے جاتے ہیں کہ تاکہ آزمایا جائے لوگ کتنا بیدار ہیں مردہ، آج سیاست یہی کرتی ہے، یہ کیا جاتا ہے، یہ پلاننگ ہوتی ہے کہ آپ دیکھیں لوگ کیا کرتے ہیں، جیسے نماز ختم ہوئی، بہرحال ابھی غیرتیں زندہ تھی لوگوں کی، معترض ہو گئے، اچھا میں بھول گیا ہوں گا، دیکھا نہیں زندہ ہے، اس کا مطلب کہ ابھی یہاں کام نہیں ہے، ابھی شام میں ہی کام کرنا صحیح، مدینہ ٹچ کرنا صحیح نہیں ہے، ابھی لوگوں کو غیرت زندہ ہے، جہاں غیرتیں زندہ ہوتی ہیں دشمن اپنی پلاننگ نہیں کر پاتا، لہذا اس نے ایک سلسلہ پیدا کیا تو لوگوں نے کہا کاتب وحی ہے، خال المومنین ہے، اس لیے اپنا لیا کہا بسم اللہ کہیں گے نہیں، امام نے کہا مومن کی علامت یہ ہے کہ جس سوروں میں بسم اللہ آہستہ کہی جا سکتی ہو اس میں بھی باواز بلند کہہ کے بتاؤ کہ جو پیغمبر سیرت دے کے گئے ہیں اسے ہم زندہ رکھتے ہیں، آزاری ہوئی ہے، سیرت وہ نہیں ہوتی ہے جو کسی کو تکلیف پہنچائے، سیرت دلوں کو جیتتی ہے، کسی کو شرمندہ نہیں کرتی ہے، ایک ضعیفہ کے پاس پیغمبر جاتے ہیں اسے شرمندہ کرنے کے لیے نہیں، چونکہ جس کے پاس سیرت ہوتی ہے وہ شرمندہ نہیں کرتا ہے، جس کے پاس کیریکٹر ہوتا ہے، کردار ہوتا ہے، وہ لوگوں کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھنا پسند کرتا ہے، ایسے گفتگو کرتا ہے کہ لوگوں کو محسوس بھی نہ ہو اور اب بات بھی کہی جائے، اصل یہ سیرت ہے جس امام کے لیے اکٹھا ہوا ہے، تو دیکھیے امام کی سیرت میں کہیں سے، معصومین کی سیرت میں، پیغمبر کی سیرت میں کہیں سے تکلیف نہیں ہے، کسی کی دل آزاری نہیں ہے، کسی کو رسوا کرنا نہیں ہے، ہر کسی سے ایسی بات کرنا ہے کہ اس کے دل میں اگر بیداری پیدا ہو جائے تو وہ انسان ہو کے بھی فرشتوں سے آگے نکل جائے، جو امام اس تحریک کا علم بردار ہو وہ بڑا کسے تکلیف پہنچائے گا، لیکن کچھ لوگوں کو یہی تکلیف ہوتی ہے کہ اچھا انسان اگر ہماری نگاہوں سے دور رہ گیا تو ہمارے چہرے سے نقاب اتر جائے گی، لہذا اسے اپنے کنٹرول میں لے لو تاکہ ہماری حکومت کی غیرت رہ جائے، کہ ایسا نہ ہو وہ اپنے کردار سے ہمارے اقتدار کو بے غیرت کر دے، لہذا اسے اپنے کنٹرول میں کر، لیکن یہ دشمن بھول جاتے ہیں، نور کو چھپانے کی کوشش کی جا سکتی ہے، چھپایا نہیں جا سکتا، اس میں مشکل یہی تھی، وہ سمجھتے تھے کہ انہیں اریسٹ کر لیا یا انہیں بلا لیا، ان کے اوپر نظارت رکھ دی، ان کو چہارباری میں رکھا، فوجی چھاونی میں رکھا، تو اس کا مطلب یہ کہ ان کی شخصیت کو محدود کر دیا، جب آج تک کوئی سورج کو محدود نہ کر سکا تو جو سورج کی خلقت کا وسیلہ بنا ہو اسے کیسے محدود کیا جا سکتا ہے، اس لیے امام بھی سرزمین عسکر سمرہ عراق میں پھر رہ کر دشمن اپنی چالیں چلتے ہوئے نامراد رہا اور امام کا عمل منزل کمال پہ رہا، نتیجے میں اتنی محبوبیت امام کی پیدا ہوئی، اتنی محبوبیت پیدا ہوئی کہ میرے اس امام کو بھی زہر دینے میں ان کی جان نکل رہی تھی، مگر کئی بار کوشش کی کہ امام کو زہر دیا جائے، کئی بار کوشش کی، ایک دو بار نہیں، کئی بار، لیکن جرات نہیں ہوتی تھی،
امام کی محبوبیت، امام کی مقبولیت، امام کا مسکرانا، امام کی ہمدردی، امام کی انسانیت کہیں نہ کہیں ان کے لیے حجاب بن جاتی تھی. لیکن جو کام معتز نہ کر سکا، مہتدی نہ کر سکا، دوسرے عباسی خلفہ نہ کر سکے، یہ معتمد عباسی نے وہ کام کرنے کی کوشش کی. اس لیے امام کو بہت مخفیانہ انداز سے زہر دیا گیا. امام زہر کے اثر کے کچھ دنوں بعد جب ظاہر ہوا ہے تو دنیا سے گزرے ہیں، لیکن امام متوجہ ہیں. یعنی امام کو جو زہر دیا گیا تھا پاور کا بہت ہائی نہیں تھا، آہستہ آہستہ اثر ہو تاکہ یہ پتہ ہی نہ چل سکے کس نے ان کے ساتھ ایسا کیا ہوگا. روایت کہتی ہے کہ امام تین دن تک، زندگی کے آخری تین دن تک بہت پریشان تھے، بہت تڑپے ہیں. تو بادشاہ نے، حاکم وقت نے ان کے لیے ڈاکٹر کا انتظام کیا، طبیب کا انتظام کیا تھا کہ یہ بتا سکے کہ ہم بڑے ہمدرد ہیں. اتنے میں امام نے ابو الادیان کو، اس سے پہلے بلکہ اس کیفیت سے پہلے ابو الادیان کو بلایا. ابو الادیان امام کے وکیل ہیں جو امام کے حکم سے امانتیں پہنچاتے ہیں اور لوگوں کے خطوط لاتے ہیں. کہا ابو الادیان تم یہ خطوط لو اور لے کے جاؤ مدائن کی طرف، 15 دن کے بعد جب تم واپس آؤ گے تو یہاں کا ماحول بدلا ہوگا، جس امام کو دیکھ رہے ہو پھر اس کی زیارت نصیب نہیں ہوگی. ابو الادیان وکیل ہے، آقا تو میں ایسے حالات میں کیسے سمجھوں گا کہ آپ کا وارث کون ہے، آپ کے بعد کا امام کون ہے؟ کہا جب تم آؤ گے، جب تم یہاں واپس آؤ گے تو تم سے خطوط کا مطالبہ کرے گا، جو تم سے خط مانگے وہی میرا وارث ہوگا. کہا مولا کوئی اور نشانی بتا دے. ممکن حالات کا دوسری نشانی یہ ہوگی کہ وہ میری نماز جنازہ پڑھائے گا. کہا مولا اور بھی کوئی نشانی؟ کہاں جو امانتیں جیسے لائے ہو تھیلی اور نام کے، تھیلی کی مقدار اور نام کے ساتھ بھی بلائے گا. یہ کہتے ہیں ملدیان کہ اب امام کے احترام میں اس سے زیادہ مجھے جرات نہیں ہوئی کہ امام کی اس کنڈیشن میں زیادہ سوال کروں، یہ چلے گئے. کہتے ہیں جب میں واپس آیا 15 دن بعد تو امام نے جیسے کہا تھا کہ جب تم آؤ گے تو مجھے لوگ غسل دے رہے ہوں گے وہی لمحہ تھا. امام نے اتنی پیشنہاد کی جب واپس آؤ گے تو مجھے غسل دیا جا رہا ہوگا، تخت لٹایا گیا ہوگا غسل کے لیے. کہتے میں آیا تو میں نے امام کے گھر سے قریب ہو کے جب منظر دیکھا تو کیا دیکھا، جعفر قذاب جو امام کے بھائی ہیں وہ سوگوار کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ ان کو پرسا دے رہے ہیں. میں ان کو پہچانتا تھا چونکہ وکیل امام تھا. میں نے خدایا خیر کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا انہیں امام سمجھ بیٹھے، چونکہ لوگ انہیں کو پرسا دے رہے تھے. لیکن ان کے پاس گئے لیکن کوئی خط کا تذکرہ نہیں کیا تو سمجھ گئے کہ یقیناً یہ امام نہیں ہے، ورنہ خط کے بارے میں پوچھتے. یہاں تک کہ امام کا پیکر جس میں مطہر آمادہ کر دیا گیا، غسل و کفن کے بعد تیار کر دیا گیا کہ نماز جنازہ پڑھائی جائے. جب نماز جنازہ کی بات آئی تو لوگوں نے جعفر قذاب سے کہا کہ آپ کے بھائی کا جنازہ تیار ہے، آپ چلیے نماز جنازہ پڑھا دیجیے. ابو الادیان کہتے ہیں میں تڑپ گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ نماز جنازہ پڑھاتے اور یہ وقت کے امام سمجھے جانے لگے. جنازہ رکھ دیا گیا مگر پھر بھی میں جنازے کے قریب قریب تھا کہ دیکھو ماحول کو قریب سے دیکھو کہ ہوتا کیا ہے. کہا میں نے دیکھا کہ لوگ سفارہ ہو گئے، لوگ پیچھے کھڑے ہو گئے، چونکہ دشمن بھی اپنے کو عزادار پیش کر رہا تھا. خوبیوں کی یہی طاقت ہوتی ہے کہ قاتل بھی خود کو عزادار دکھانے کی کوشش کر رہا ہے. نتیجے میں لوگ جب سفارہ ہو گئے اور وہ لمحہ آیا کہ اللہ اکبر کہہ کے نماز جنازہ شروع ہو، اتنے میں دیکھا کہ 5 سال کا بچہ آیا کا تاخر یا عم فانا احق بالصلاۃ علی ابی. ٹھہر جاؤ چچا، بیٹا زیادہ حق رکھتا ہے اپنے باپ پہ نماز پڑھنے کا. مولا آپ کے بابا کی شب شہادت ہے، مولا بہت اچھا نصیب ہے آپ کا. مولا آپ کے بابا جب دنیا سے گزرے تو کم از کم انہیں غسل و کفن دیا گیا، مولا انہیں بڑی عزت کے ساتھ لایا گیا تاکہ لوگ نماز جنازہ پڑھ سکے. ایک باپ یہی چاہتا ہے اور ایک بیٹا
امام نے منگوائی. تو اس طرح سے ابو الادیان تو مطمئن ہو گئے. امام کا جنازہ بڑی شان سے اٹھا, پورا شہر سامرہ ازادار ہے. مولا کتنے خوش نصیب ہیں, ایک بیٹے کو تسلی ہوتی ہے جب اس کے بابا کے لیے اس طرح سے اہتمام ہوتا, پورا سامرہ ازادار. کالی پٹیاں لگا دی گئی, کالے چھٹے لگا دیے گئے, رونے